अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला के फजल व करम से अपने लिए भी और आप सब के लिए भी नेक दुआएं और तमन्नाएं रखती हूँ। तसव्वुर मलिक आज की वीडियो जो आपके लिए लेकर आई हैं ये बिल्कुल हमारी सर्विसेज है, प्रोडक्ट है, अवेयरनेस भी है और वो तमाम लोग जो स्टडी वीज़े पे जाना चाहते हैं उनके लिए तो ये एक बहुत ही गोल्डन चांस है। आज मैं बात करने लगी हूँ आपसे नॉर्थ साइप्रस की नहीं, साउथ साइप्रस की। अच्छा, जैसा कि आप सबको पता होगा कि टर्की का जब आप मैप देखेंगे तो बिल्कुल उसके बाहर जस्ट लाइक जैसे हमारे बॉडी पे एक मोल निकला हुआ होता है। मोल आप समझते हैं जिसको उर्दू में मासा या मसा वट कुछ ऐसा कहते हैं। वो कैसा हमारी बॉडी के बाहर लटका हुआ होता है। तो नॉर्थ साइप्रस जो है वो जस्ट लाइक दैट, वो बिल्कुल उसी तरह जो है वो टर्की के नक्शे में इस तरह छोटा सा एरिया है जो बाहर लटका हुआ है। ठीक हो गया। नॉर्थ साइप्रस का एक अगला हिस्सा भी है जिसको कहते हैं साउथ साइप्रस। साउथ साइप्रस को हम आम ज़बान में जो है वो कहते हैं यूरोपियन साइप्रस या ग्रीस साइप्रस भी कह लेते हैं। अच्छा, साउथ साइप्रस जो है उसको हम आसान ज़बान में यूरोपियन साइप्रस कहते हैं और प्लस ये कि उसका कैपिटल जो है वो निकोसिया है। आज मैं बात करने लगी हूँ इसके स्टडी वीज़े के हवाले से। इसका स्टडी जो है वो मार्च में टेक है इसका। इसके लिए मैक्सिमम जो एजुकेशन आपकी 50% जो है वो एक्सेप्टेबल है और आपकी जो है वो गैप भी एक्सेप्टेबल है। वैसे तो हमें इस वक्त छूट है और जिस वक्त पर ये मेरी ये डिटेल वीडियो, अब ये डिपेंड करता है कि आईटी वाले, वैसे आईटी वाले की शादी हो रही है, उसकी अपनी भी हो रही है, उसकी बहन की भी हो रही है, तो इस वजह से मैंने वैसे फोर्स तो बड़ा किया हुआ कि भाई जल्दी अपलोड कर देना। बट एनी हाउ, अगर आप इंटरेस्टेड हैं, इंटर पास है, 50 आपकी परसेंटेज है और एज लिमिट जो है वो 18 से 40 के दरमियान है और गैप आपका 10 साल के अंदर अंदर है। कोशिश करें कि 10 साल के अंदर हो तो अच्छी बात, तो आप ज़रूर अप्लाई करें। बट आइल्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आइल्स के स्कोर्स जो कि मैं यहाँ बोलूँगी तो आप लोगों को जाहिर सी बात है, ये एक नेचुरल सी बात है, घड़ी घड़ी आप उसको मोबाइल को खोल के मेरी वीडियो सुन के और आइल्स और पीटी के नंबर तो नहीं लिखेंगे, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो सारी डिटेल डाल दूँगी, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह। बाकी जो इंटरेस्टेड हो कैंडिडेट होंगे वो मेरे tasavvurtravels@gmail.com पे आके मैसेज कर लें तो मैं वहाँ भी उनको इसकी सारी डिटेल दे दूँगी। अच्छा, इसमें यह है कि आप बैचलर्स भी करने जा सकते हैं, मास्टर्स भी करने जा सकते हैं और इसको आज हाईलाइट करने का जो रीज़न है वो ये है कि इसकी स्टूडेंट वीज़े और इसकी टीआरसी पे आप जो है फ्री एंट्री है बल्गारिया में और रोमानिया में। अच्छा, इसका जो वीज़ा सबमिशन है, इसका स्टिकर वीज़ा होता है जो कि 1 मंथ सिंगल एंट्री 30 डेज़ का लगता है और इसकी जो कॉन्सुलेट है वो कराची में है और यहाँ ये वीज़ा कराची से होता है। जो नॉर्थ साइप्रस का वीज़ा है जो कि पेपर वीज़ा होता है वो जस्ट एंट्री होता है, वो भी एंट्री होता है, ये भी एंट्री ही वीज़ा होता है, वहाँ जाने के बाद ही एक्सटेंड होते हैं ये वीज़ास। तो इसमें यह है कि वो पेपर वीज़ा वो इस्लामाबाद जाना पड़ता है नॉर्थ साइप्रस के लिए, बट आई एम टॉकिंग अबाउट साउथ साइप्रस। So be confident, be notified for my information। आप इन्फॉर्मेशन के साथ जुड़े रहिए और बाकी डिटेल्स के लिए आप मुझे tasavvurtravels@gmail.com या कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। मार्च में इसका इंटेक होगा। अभी से एडमिशन के लिए हम कागजात लेंगे, नॉमिनल से इसके चार्जेस हैं, जो इसके डॉक्यूमेंटेशन है वो भी सारे लिखे हुए हैं और यहाँ मैं आपको वर्बली भी बता देती हूँ। अटेस्टेशन होती है इसकी जो फॉरेन अफेयर से होती है और अपनी एचएससी और आईबीसीसी से होती है। बैचलर करना चाहते हैं, मास्टर्स करना चाहते हैं, टोटली अप टू यू। और आप वहाँ का स्टूडेंट वीज़ा लेकर और स्टूडेंट टीआरसी ले लेते हैं तो फिर आप आसानी से वीज़ा फ्री एंट्री आपको मिलेगी बल्गारिया की और रोमानिया की। असल में जो इसमें सबसे बड़ी सहूलत मिल रही है वो आपको ये मिल रही है क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स जो हैं, मैं देखिए जी ये बात मैं स्क्रीन पे ही आके बोल रही हूँ क्योंकि मैं भी आप लोगों की प्रॉब्लम्स को समझती हूँ, आपके दिल के ख्वाहिशात को समझती हूँ और मैं जानती हूँ कि हमारा जो है वो बच्चा या बड़ा
یا پاکستانی جو ہے وہ کس سلسلے میں جو ہے وہ جا رہا ہے اسٹڈی کرنے کے لیے۔ تو یہ ایک گولڈن چانس ہے، یہ سال میں 1-2 بار ایسے سیشنز آتے ہیں جب پاکستانی اس طرح چلے جاتے ہیں اور لیگل طریقے سے جاتے ہیں۔ خوشی اس بات کی ہے کہ کوئی ٹاپا ٹاپی نہیں ہے، کوئی کسی کشتی میں یا کسی نو میں بٹھا کے لے جانے کی کوئی کہانی نہیں ہو رہی ہے، اور پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے، آئلس کی ضرورت ہے۔ آئلس میں آپ نے 5 بینڈ، اگر 5.5 بینڈ آپ لے لیتے ہیں تو آل اوور لینا ہے، 6.5 بینڈ لیتے ہیں تو آل اوور لینا ہے، پی ٹی ای میں کتنے سکورز لینے ہیں، اور انگلش کی کیا سرٹیفیکیشن آپ کی چل سکتی ہے، یہ ساری ڈیٹیل۔ اچھا، پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے آپ سے کہا تھا، جس وقت میں جرمنی کی ویڈیو بنا رہی تھی اسٹڈی جرمنی کے حوالے سے، تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ اٹ از ساؤنڈ گڈ کہ آپ آئلس ضرور کریں، کیونکہ کچھ یونیورسٹیز کی ڈیمانڈ نہیں ہوتی ہے کہ یو نیڈ آئلس، بٹ ہماری ایمبیسی جب آپ کے کاغذات جوٹ ڈاؤن کرتی ہے تو وہ مانگتی ہے کہ آئلس ہونا چاہیے، اور آن اسپاٹ پھر آپ بھاگیں گے، آپ کا ایڈمیشن آیا ہوا ہوتا ہے، افورڈ لیٹر آیا ہوا ہوتا ہے، اس کی موجودگی میں پھر آپ بھاگیں گے، بھاگ کر جائیں گے اور آئلس کریں گے تو آپ کے 2 مہینے ویسے ضائع ہو جائیں گے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہیں وہ پہلے سے ہی آئلس کر کے رکھ لیجیے گا۔ ٹھیک ہو گیا جناب۔ اچھا، اب اس میں آپ کو سارے کاغذات اور ساری تیاری کے بعد کراچی آنا پڑے گا۔ کراچی سے آپ اس کے کونسلیٹ میں جا کے اپنا کیس جمع کریں گے، اور اراؤنڈ 2، 2.5 یا 3 ہفتے، یعنی 2 سے 3 ہفتوں کے درمیان جو ہے اس کا ویزا اسٹیمپ ہو کر آ جاتا ہے۔ دین یو ول گیٹ یور ٹکٹ اینڈ فلائی اوور دیئر۔ اس کے بعد وہاں پہنچ کے آپ نے جو ان کی فیسیں دینی ہیں وہ بھی میری ڈسکرپشن باکس میں لکھی ہوئی ہوں گی۔ میں یہاں بھی چاہوں تو وہ ساری چیزیں آپ کو بتا سکتی ہوں، لیکن یہ ایک لاجیکلی بات ہے کہ ہر دفعہ آپ کوئی چیز پڑھنے کے لیے میری ویڈیو تو نہیں آن کر کے دیکھیں گے، ڈسکرپشن میں چیز لکھی ہوئی ہوتی ہے تو وہ آپ کو سننے میں، پڑھنے میں اور بتانے میں آسانی ہوتی ہے۔ تو یہ ہماری اب آ جاتے ہیں ساؤتھ سائپرس کی بیوٹی کی طرف۔ نکوسیا میں آپ کو یہ بھی ایک بڑا فائدہ مل جاتا ہے کہ اگر آپ وہاں جا کے پیپر میرج کر لیتے ہیں تو ابھی آپ کو جو ہے وہاں سے شینجن جانا آسان ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، کچھ اس لیے کہ ہمارے جو پاکستانی ہوتے ہیں وہ جن مقاصد کے لیے جا رہے ہوتے ہیں وہ بار بار میں کیا تعریف کروں، میرے پاس الفاظ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر وہ جا رہے ہوتے ہیں تو ان کے لیے یہ آسانی ہے کہ وہ نکوسیا جو کہ کیپٹل ہے، اگر وہ وہاں شادی کر لیتے ہیں تو ان کو پی آر جلدی مل جاتا ہے، اور اس پی آر کے بہاف پہ جو 5-6 سال میں پی آر مل جاتا ہے، اور پھر اس کے بہاف پہ جو ہے وہ شینجن اسٹیٹ میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ باقی یہ ہے کہ اگر وہ اپلائی فوراً کر دیتے ہیں، کیونکہ دیکھیے پاکستانی کچھ اتنی تیزی سے جا کے سلپ ہونا شروع کر دیتے ہیں کہ جو بھی کنٹری ان کو ویزا دے رہی ہوتی ہے پھر امیگریشن کا اس کے اوپر پریشر آتا ہے، اور وہ پاکستانیوں کے غلطی کی بنیاد پر جو ہے وہ ان کو ویزا ریشو کم کر دیتے ہیں، کیونکہ ادر نیشنل اس طرح اسکپ نہیں ہوتے جس طرح پاکستانی اسکپ ہوتے ہیں۔ تو بہتر ہوگا کہ آپ اس چانس کو، گولڈن چانس کو اویل کریں اور انجوائے کریں، اور آگے اپنا مستقبل بنائیں اور اسٹڈی بھی کریں۔ آپ کو ورکنگ آورز بھی ملیں گے کام کرنے کے لیے۔ کچھ عرصہ آپ اپنے آپ کو جو ہے ساؤتھ سائپرس، یورن سائپرس میں جو ہے وہ اپنے آپ کو اسمبلڈ کریں، بلڈ کریں۔ جب آپ یہ سمجھیں کہ آپ بہتر ہو گئے ہیں تو ضرور اپنے ویزا فری انٹری کو انجوائے کریں، اور بلغاریہ بھی جائیں، رومانیہ بھی جائیں۔ تو دس از دا ٹوٹلی اپ ٹو یو کہ ہاؤ کین یو پروو یور سیلف ان ادر کنٹریز۔ ٹھیک ہے، یہ ٹوٹلی آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ باقی جو نارتھ سائپرس ہے، نارتھ سائپرس میں ہمارے پاس ورک اپرچونیٹیز کافی آئی ہیں 2020 میں، 21 میں، لیکن پھر وہی بات کروں گی، ڈپورٹیشن کا مسئلہ بہت ہو گیا تھا، پیپر ویزا تھا، ایون دو کہ وہاں پہ امیگریشن پہ بندہ ریسیو بھی کرنے جو آتا ہے اس کی موجودگی میں بھی وہ یہاں سے پاکستانیوں کو ڈپورٹ کر رہے تھے، ورنہ کافی نومنل چارجز میں جو ہے وہ نارتھ سائپرس کا ورک ویزا بھی مل جایا کرتا ہے اور اسٹڈی ویزا بھی مل جاتا ہے۔ لیکن چونکہ انہیں بھی پتہ ہے کہ پاکستانی نے وہاں رکنا نہیں ہے، وہاں جانا ہے اور جا کے آگے موو آن ہو جانا ہے، تو اس لیے کافی پچھلے سال کے مڈ کے بعد سے جو ہے وہ یہ سلسلہ بالکل کمپلیٹلی بند ہوا ہے۔ ہوپ فار دا بیسٹ، ہم انتظار کر رہے ہیں کہ جس طرح آج میں نے آپ سے یورپین ساؤتھ سائپرس کی بات کی، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے کہ ہم نارتھ سائپرس کی خبر بھی آپ کے لیے لے کر آئیں اور آپ کے لیے اور